जहन्नम ने अपने रब से शिकायत की, आकला बादी बादा, क्या कहा कि ऐ अल्लाह मेरा बाज हिस्सा मेरे बाज हिस्से को खाता है। बड़ा गड़ा छोटे को खा जाता है, जैसे बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है। यानी जो जितना ही ज्यादा शदीद है, सख्त है, उतना ही ज्यादा उसको वो खा लेता, निगल लेता है। शिकायत की जहन्नम ने किससे? अपने रब से। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या कहा? फादिन लहा बिनफ्सैन, अल्लाह ताला ने उसे 2 सांस लेने की इजाजत दे दी। कहा ठीक है, जाओ तुम 2 सांस ले, ताकि कुछ शिद्दत कम हो जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 2 सांस जो लेने की इजाजत मिली, उन दोनों सांसों में पहली सांस नफ्सिन फी शिताई व नफ्सिन फी सैफ, एक सांस ठंडी के मौसम में और एक सांस गर्मी के मौसम में। जब जहन्नम सांस अंदर लेती है तो दुनिया में ठंडी पड़ती है, जब जहन्नम सांस बाहर फेंकती है, निकालती है, तो दुनिया में गर्मी पड़ती है। ये सर्दियों की जो आमद और गर्मियों की आमद जो है, ये अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है जो मैंने बताया। अभी जान ले कि इस तरह से दुनिया में सर्दी और गर्मी पड़ती है। मालूम ये हुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही ये कायनात को या उसके निज़ामे कायनात को चलाने वाला है। इसलिए अगर शदीद सर्दी पड़े या शदीद तरीन गर्मी पड़े तो कभी भी आप ऐसे कलमा, ऐसा जुमला, ऐसी बात ना कहें जिसके जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन को तकलीफ हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि यूदीनी इब्नु आदम, अल्लाह के फरमाते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, हदीस कुदसी है, यूदीनी इब्नु आदम, इब्ने आदम मुझे तकलीफ देता है। वयसुब्बुद्दहर, वो जमाने को गाली देता है। जमाना क्या है? रात दिन का आना जाना, सर्दी गर्मी, ऊपर नीचे, ये जो गुजर रहा है, यही सब जमाना है। वयसुब्बुद्दहर, क्या करता है इंसान? जमाने को गाली देता है। जो जमाने को गाली देता है तो वो है कि अल्लाह को गाली देता है, अल्लाह को तकलीफ देता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया? आना उक़ल्लिबुल लैल वन्नहार, जबकि मैं ही रात और दिन का उलट फेर करता हूँ, उसी को लाता हूँ, ले जाता हूँ। जाहिर सी बात है, जब आप गर्मी सख्त पड़ती है तब भी बहुत सारे भाई हमारे ऐसे आपको मिलेंगे जो देखें आप कि किस कदर वो लोगों की जुबानों पर गर्मी के ताल्लुक से मुख्तलिफ तरह की बातें होती हैं। सख्त सर्दी पड़ने लगे तब भी लोग उल्टी सीधी बातें बोलते हैं। तो कभी भी ऐसी बातें जुबान से नहीं निकालनी चाहिए जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन को तकलीफ हो और आप रब को जो है नाखुश करें। इसलिए हमेशा जहन में आपकी ये बात होनी चाहिए। तो सर्दी और गर्मी के आने का जो सबब है वो यही हदीस है जो मैंने आपको बताया है। साइंसी तौर पर मुख्तलिफ तरह की बातें लोग करते हैं, लेकिन साइंस एक तरफ और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, आपकी बात एक तरफ, यही हमारे लिए काफी और शाफी है। सर्दी जब आती है हैयत बदल जाती है। सर्दी जब आती है तो आप देखें लोगों का खाना पीना, ओढ़ना बिछौना, आपकी जिस्म के लिबास, सारी चीजें तब्दील हो जाती हैं। सड़क में, घर में, रास्ते में, बाजारों में, मार्केटों में, सब जगह सबकी हैयत और कैफियत तब्दील हो जाती है। इससे पता चलता है कि सर्दी आ गई है। जब सर्दी आ गई और सर्दी में हम दाखिल हो गए, सर्दी के अय्याम ये चल रहे हैं, तो हमारे लिए जरूरी है कि कुछ काम करें। हमारे लिए जरूरी है कि सर्दी के मौसम में फायदा उठाएं। सर्दी की जो फजीलतें हैं उससे हम फायदा उठाएं। क्या चीज है? सबसे पहला काम, पहली चीज जो है सर्दी के मौसम में फायदा उठाने की है, वो क्या है? क़यामुल लैल है। क़यामुल लैल जानते हैं? रात की नमाज, जिसको आप तहज्जुद की नमाज कहते हैं। ठीक है? हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सर्दी के मौसम में दिन छोटा हो जाता है और रात लंबी हो जाती है।
تو جب دن چھوٹا ہو جاتا ہے تو اس میں کیا کرو؟ روزے رکھو، اور جب رات لمبی ہو جائے تو اس میں قیام کرو۔ اب تصور کریں 10 بجے ایک آدمی اگر سو جاتا ہے، ویسے 10 بجے تو کوئی سوتا نہیں جلدی، پردیس میں خاص طور سے، دیہات وات میں تو سو بھی جاتے ہوں گے۔ اگر 10 بجے کوئی سو جاتا ہے، صبح کب ہوتی ہے؟ 5:30 بجے تقریباً جا کے آج فجر کی اذان ہو رہی ہے۔ آج کل کتنی لمبی رات ہے، کتنا آپ سوئیں گے؟ تو رات میں اٹھ کر کے نماز پڑھنا، قیام کرنا ایک مومن کے لیے، متقیوں کے لیے یہ بہت ہی اہم وقت ہے کہ آپ رات میں اٹھیں۔ سردی کے موسم میں رات لمبی ہوتی ہے اور آپ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ رات جب لمبی ہوتی ہے تو انسان کی آنکھ کہیں نہ کہیں کھل ہی جاتی ہے، یہ نہیں کھلتی ہے؟ آپ کی کبھی رات 2 بجے آنکھ کھل گئی، کبھی 3 بجے کھل گئی، کبھی فجر سے پہلے کھل گئی۔ رات میں آنکھ کا کھلنا یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے، کھل ہی جاتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر کسی شخص کی رات میں آنکھ کھل جائے تو اس کو چاہے کہ دعا پڑھے۔ دعا یاد ہے کسی کو؟ نہیں یاد ہے، میں بتاتا ہوں، بہت آسان دعا ہے۔ رات میں آنکھ کھل جانے پر دعا پڑھنی چاہیے۔ کیا دعا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر وسبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کے بعد حدیث میں آتا ہے، اس کے بعد بندہ اگر کہے اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، یعنی دعا کرے اور اس کے ساتھ جو چاہے دعا کو ملا لے، اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا، بخش دیتا ہے۔ اور اس کے بعد اگر وہ وضو بنا کر کے 2 رکعت نمازیں بھی پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو بھی قبول کرتا ہے۔ بڑی آسان دعا ہے، مشکل نہیں ہے۔ رات میں آنکھ کا کھلنا یہ ہر آدمی کے ساتھ آنکھ کھل جاتی ہے۔ اگر آنکھ کھلے تو اس دعا کو پڑھو۔ اگر اٹھ کے نماز نہیں پڑھ سکتے ہو 2 رکعت تو کم سے کم اس دعا کو تو پڑھ ہی لیا کرو۔ بہت ہی آسان دعا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں بیان فرمایا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے بندے کو دیکھ کر مسکراتا ہے۔ کس بندے کو؟ جو رات میں اٹھتا ہے، وہ ٹھنڈی کے موسم میں وضو بناتا ہے، وضو بنانے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے کہتا ہے کہ یہ بتاؤ اس بندے کو کس چیز نے ابھارا ہے جس کی وجہ سے یہ رات میں سخت سردی کے موسم میں اٹھا اور اس کے بعد وضو بنایا، اس کے بعد کھڑے ہو کر کے نماز پڑھ رہا ہے۔ فرشتے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ یہ تیری خوف ہے، تیرا ڈر ہے اور لالچ ہے اس کو، اس بات کی کہ اس کو جنت مل جائے، جہنم سے بچا لیا جائے، امن و امان چاہتا ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے اے فرشتوں تم گواہ رہنا، اگر اس بندے نے میری خاطر، میرے خوف سے، میرے ڈر سے یہ کام کیا ہے تو میں نے اس کو معاف کر دیا، بخش دیا اور اس کو اپنے امن و امان میں لے لیا۔ تو رات میں نماز پڑھنے کا یہ فائدہ ہے۔ قیام اللیل، تہجد کی نماز پڑھنا، اس کے بڑے فضائل ہیں۔ رات اگر لمبی ہو تو ہمیں اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ آپ کبھی سوچیں، اٹھیں، اور مجھے تعجب ہوتا ہے ان بھائیوں پر جن کی عمریں 50 کراس کر گئی ہیں، 60 کراس کر گئی ہیں اور کبھی اٹھ کر کے 2 رکعت رات میں نماز نہیں پڑھتے۔ کبھی انہوں نے سوچا ہی نہیں کہ یہ بھی ایک چیز ہے، اس کی فضیلت کتنی ہے۔ اس لیے آپ اٹھیں، اور اگر جوانی میں اگر آپ یہ کام کریں تو آپ کے لیے مزید فائدہ ہے۔ جوانی کی عبادت اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، اس لیے رات میں اٹھیں اور نماز پڑھیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار، وہ حدیث آپ کو یاد ہوگی، کہا کہ یہ بتاؤ کہ فرض نماز کے بعد کون سی نماز سب سے زیادہ افضل ہے؟ کون سی نماز ہے؟ تہجد کی نماز۔ افضل الصلاۃ بعد الصلاۃ المکتوبہ صلاۃ اللیل۔ فرض نمازوں کے بعد سب سے زیادہ اگر کوئی نماز اللہ کو محبوب ہے، بہتر ہے، تو کون سی نماز ہے؟ رات کی نماز ہے۔ وہ ہمارے وہ بھائی جو نفل بہت پڑھتے ہیں نا، ہر نماز کے ساتھ نفل کو جوڑ کے رکھے ہیں، عشاء میں نفل، مغرب میں نفل، ظہر میں نفل ملا کر کے لوگوں نے نماز کا حصہ بنا دیا ہے
कि इतना पढ़ोगे, जैसे भी किसी से पूछो मगरिब में कितनी रकात है तो बोलेगा 3 रकात फर्ज, 2 रकात सुन्नत, 2 रकात नफिल। इशा में कितना है, कहेगा 4 रकात फर्ज, 2 रकात सुन्नत, 2 रकात नफिल, 2 रकात नफिल, 2 रकात सुन्नत, 2 रकात, 17 रकात लेके जाएगा। उनको चाहिए कि अगर नफिल की इतनी पाबंदी करनी है तो उठ करके रात में नमाज पढ़ो, नवाफिल पढ़ो, क़यामुल लैल करो, लेकिन नहीं, वहां भी आसानी चाहिए। तो कहने का मकसद ये है कि रात में उठ करके नमाज का पढ़ना अगर रात लंबी हो तो आपके लिए ज्यादा बेहतर और ज्यादा अफजल है। रात में उठो और नमाज पढ़ो। ठंडी के मौसम के ताल्लुक से वजू बनाया जाता है, वो आप वजू बनाते हैं। वजू बनाने की बड़ी फजीलत है, बेशुमार फजीलतें हैं, आपने बारहा सुनी होगी। लेकिन इस हदीस में जो मैं बयान करने जा रहा हूं, इस हदीस में आप देखें इसमें क्या बयान किया गया है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अला अदुल्लुकुम अला मा यमहुल्लाहु बिल खताया व यरफउ बिहि दरजात। सहाबे किराम से अल्लाह के रसूल ने कहा कि क्या मैं तुम्हें इस बात की खबर न दे दूं, बता ना दूं, जिसके जरिए से अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को मिटा देता है और तुम्हारे दर्जात को बुलंद कर देगा। गुनाहों का मिटाया जाना वजू की फजीलत में बेशुमार है। आप हाथ धुलते हैं, पैर धुलते हैं, चेहरा धुलते हैं, खिलाल करते हैं, जिसके जरिए से आपके गुनाह झड़ते हैं। ठीक है, पानी के आखिरी कतरे के साथ गुनाह भी झड़ते रहते हैं। लेकिन अगर ठंडी के मौसम में अगर आप वजू बनाते हैं तो क्या कहा अल्लाह के रसूल ने कि गुनाह भी झड़ते हैं, दर्जात भी बुलंद होते हैं। साहबे किराम ने कहा, कालू बला या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल आप जरूर बताइए कि आखिर वो कौन सा अमल है जिसकी वजह से अगर हम ये काम करें तो हमारे गुनाह भी झड़ेंगे और हमारे दर्जात भी बुलंद होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या कहा आपने कि मशक्कत और नागवारी के बावजूद, तकलीफ के बावजूद, शिद्दते बर्द, सख्त ठंडी के बावजूद मुकम्मल कामिल तरीन वजू करना, ये आपके गुनाहों को मिटाता है और आपके दर्जात को भी बुलंद करता है। ठंडी का मौसम में आदमी कितनी मुश्किल से वजू बनाता है। कितने लोग तो नमाज नहीं पढ़ते इस चक्कर में, अरे कौन उठेगा, अभी ये आस्तीन ऊपर नहीं जा रही है, इनर पहना हुआ हूं, अभी वजू बनाऊंगा, पानी ठंडा है, गर्म नहीं है, गीजर नहीं है, मैदान में हूं, सहारा में हूं, खजूरों के खेतों में हूं, कैसे वजू बनाऊं, कैसे नमाज पढ़ूं। मशक्कत है, तकलीफ है, रात को उठ करके नमाज पढ़ रहा है, 5 वक्त की अदायगी कर रहा है। अगर उस वक्त उठ करके वो नमाज को पढ़ता है तो ये जान लीजिए कि अल्लाह ताला उसके गुनाहों को भी मिटाता है, उसके दर्जात को बुलंद करता है। तो ये हमारे लिए जरूरी है कि हम इस चीज को अपनी निगाह में रखें। जब आप किसी चीज को अपने सामने रखेंगे, उसके फवायद को, तो यकीन मानिए कि उसको करने में आपको जर्रा बराबर भी कोताही नहीं। हम फायदा ही नहीं जानेंगे तो कैसे करेंगे। हमें मालूम है ना कि फायदा ये है, तब उस काम को हम काम करने के लिए आगे बढ़ते हैं और कोशिश करते हैं। तो एक तो वजू के ताल्लुक से ये चीज हमारे लिए अहम और बहुत जरूरी है। अगर आपको पानी आपके पास मैसर है, वजू बना रहे हैं, उसकी फजीलत को आप हासिल कर रहे हैं, सब कुछ आपके पास मौजूद है, तो इसके साथ साथ जरूरी है कि आपको सब्र करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? सब्र। सब्र की 3 किस्में हैं, जानते हैं। एक तो अल्लाह की तरफ से कोई मुसीबत और परेशानी आपकी तरफ आ रही है, उस पर आप सब्र कर रहे हैं। एक तो अल्लाह के हराम करदा चीजों से आप रुके हुए हैं, उस पर आप सब्र किए हुए हैं। और इसी तरह से अल्लाह ने कोई चीज पाबंदी लगा दी आप पर, किसी चीज से रोक दिया आप पर, आप उस पर सब्र किए बैठे हैं। तो सब्र जो है, आप नमाज के लिए उठेंगे तो सब्र करना पड़ेगा, मशक्कत देनी पड़ेगी, तकलीफ देनी पड़ेगी अपने आप को, अपने नफ्स को। वजू बनाएंगे तो सब्र करना पड़ेगा, ठंडे ठंडे मौसम में रजाई को से निकल करके और बाहर निकलेंगे तो सब्र करना पड़ेगा। क़यामुल लैल के लिए, वजू के लिए, तमाम कामों के लिए आपको सब्र करना पड़ेगा। इसलिए सब्र जरूर करें। इन्नमा युवफ़्फ़स साबिरून अजरुहुम बेगैर हिसाब। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है, जो सब्र करता अल्लाह ताला उसको बेगैर हिसाब के अल्लाह ताला उसको अजर से नवाजता है। कोई हिसाब किताब नहीं, कितना दे दे अल्लाह ही बेहतर जानता है।
اس کے ساتھ ساتھ ٹھنڈی کے موسم میں جب ہم داخل ہوئے ہیں تو ٹھنڈی کے موسم میں صدقہ اور خیرات کی اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ کس کی؟ صدقہ و خیرات کی۔ عمومی طور پر عام وقتوں میں، عام حالات میں اگر آپ صدقہ و خیرات کرتے ہیں تو آپ کو اس کا بینیفٹ ملے گا، آپ کو اس کا ثواب ملے گا، اجر ملے گا۔ لیکن اگر کسی چیز کی ضرورت سامنے نظر آ رہی ہے کہ ایک شخص ایسا ہے جو ٹھنڈی کے موسم میں ٹھٹر رہا ہے، اس کے بچے راتوں رات جاگ کر کے رات کو گزار رہے ہیں، آگ کو تیار کر کے راتوں رات اس میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کے پاس اگر اللہ نے وسائل دیا ہے، دولت دی ہے، اتنا ہے کہ آپ ایک کمبل خرید کر کے، ایک رضائی خرید کے اس کو دے سکتے ہیں، ایک انر، ایک ٹوپی، ایک موزہ آپ دے سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ انسانیت کے ناطے جو بھی ضرورت کے مستحق ہے، آپ اپنے پڑوس میں اپنے بھائی، اپنی بہن، اپنے رشتہ دار، اپنے عزیز، اپنے گاؤں محلے جہاں بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ضرورت ہے، آپ اگر دیتے ہیں تو صدقہ و خیرات کی اہمیت مزید یہاں پر آپ کو زیادہ فضیلت ملے گی بنسبت دوسرے ایام کے، کیونکہ یہاں اس چیز کی اہمیت آپ کے سامنے ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ اگر کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیا جائے، کسی کپڑے کو، کسی ننگے کو، کسی ضرورت مند کو کپڑا پہنا دیا جائے تو یہ بہت بڑا عمل ہے، اجر کا بہت بڑا کام ہے یہ۔ اس لیے یہ کام ہمیں ٹھنڈی کے موسم میں کرنا چاہیے۔ صدقہ و خیرات کی اہمیت ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ کام بھی اپنی زندگی میں کرتے ہیں۔ بہت سارے بھائی ہمارے ایسے ہیں اس کی طرف کبھی سوچتے ہی نہیں ہیں، کبھی توجہ ہی نہیں دیتے، بس اپنی مست ہے، اپنے میں اپنا چل رہا ہے، اپنا گھر چل رہا ہے، اپنے بیوی بچوں بھی کر رہے ہیں، لیکن کبھی اتنا دھیان نہیں دیتے کہ ہمارے بھائی کا کیا حال ہے، ہمارے بہن کا کیا حال ہے، ہماری رشتہ داروں کا کیا حال ہے، ہمارے پڑوس کا کیا حال ہے۔ ضروری ہے کہ آپ اس چیز پر دھیان رکھیں اور اپنی نگاہوں کے سامنے ساری چیزوں کو رکھیں۔ تو یہ ہمارے لیے بہت اہم ہے صدقہ و خیرات۔ ٹھنڈی کا موسم جب آ جاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے ٹھنڈی کے موسم میں کچھ ایسے مسائل ہیں جن کا جاننا ہمارے لیے ضروری ہے۔ جیسے ایک آدمی ہے، بہت بزرگ ہے، پانی نقصان کر رہا ہے اس کو، شدت کی وجہ سے، شدت برد ٹھنڈی کی وجہ سے گرم پانی کا انتظام نہیں ہے، اب اس کو تو وضو بنانا اور نماز پڑھنی ہے، تو نماز کیسے پڑھے گا وہ؟ ایسی صورتحال میں نماز کی معافی نہیں ہے۔ اگر پانی نقصان کر رہا ہے، اگر بیماری کی وجہ سے ڈاکٹر نے منع کر دیا پانی چھونے سے، اگر پانی نہیں ہے، اگر پانی پر قبضہ اور قدرت نہیں ہے، اگر پانی اتنا ہے کہ سوا پی سکتے ہیں، پانی صرف اتنا ہے کہ کھانا بنا سکتے ہیں، پانی صرف اتنا ہے کہ آپ اپنی ضروریات زندگی میں ہی صرف استعمال کر سکتے ہیں، وضو بنائیں گے، نہائیں گے تو ختم ہو جائے گا، پانی ایسا ہے کہ دشمن کا خوف ہے، ڈر ہے، باہر نکلنے جا رہے ہیں اور پانی لینے جا رہے ہیں تو آپ کو مار دیا جا سکتا ہے، آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ایسی صورتحال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں اجازت دی ہے، رخصت دی ہے کہ وضو کی جگہ پہ کیا کریں گے؟ تیمم کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے نا کہ اگر پانی نہ ملے فَإِن لَّمْ تَجِدْ مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ مِنْهُ، اگر پانی میسر نہ ہو تو کیا کرو؟ پاک مٹی سے تیمم کرو اور اس کے بعد اپنے چہرے اور اپنے ہاتھ پر مسح کرو۔ تو تیمم کرنا، اب اگر میں یہ پوچھوں کہ تیمم کیسے کیا جاتا ہے تو اس مجلس میں کون بتائے گا تیمم کا طریقہ؟ کوئی بتائے گا؟ چلے آپ بتائیں۔ ایک بار مٹی پر مارے، ہاں ہاں ہو گیا۔ چلیے اور کوئی بتائے گا؟ کلام بھائی بتائیے۔ ہاں ہاں چلیے ماشاءاللہ، اور کون بتائے گا؟ ہاں بتائیے آپ بھی۔ ہاں جی، تیمم کرنے کا طریقہ یہی ہے، لیکن اس سے پہلے یہ چیز جان لینی چاہیے، جیسے وضو بنانے کے لیے نیت ہوتی دل میں، یہ نیت ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ اگر بغیر نیت کے آپ مکمل وضو کر لیں تب بھی آپ کو وضو نہیں ہوگا،
نیت ہو کہ میں اسی نیت سے اعضائے وضو کو دھل رہا ہوں تب وضو ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا۔ ایسے ہی تیمم سے پہلے دل میں نیت ہو کہ میں تیمم کے لیے میری نیت ہے، دل میں ارادہ ہے، انما الاعمال بالنیات، اس کے بعد بسم اللہ کہیں گے۔ جیسے آپ وضو سے پہلے بسم اللہ کہتے ہیں، اگرچہ یہ واجب نہیں ہے لیکن بسم اللہ کہنا ہے۔ اس کے بعد آپ کسی پاک مٹی پر، زمین ہو، دیوار ہو، جہاں بھی آپ کو پاک مٹی میسر ہو، آپ کیا کریں گے؟ اپنے ہاتھ کو ایک بار ماریں گے، وَنَفَخَ فِيهِ، اور اس میں پھونک مار دیں گے یا جھاڑ دیں گے۔ اگر لگ گیا زیادہ کچھ تو کیا کریں گے؟ جھاڑ دیں گے یا پھونک مار دیں گے۔ اس کے بعد فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ، اپنے چہرے پر پھیر لیں گے ایک بار۔ بہت سارے لوگ چہرے پہ جب ہاتھ پھیرتے تو ناک چھوڑ دیتے، ایسے کرتے ہیں، ناک بھی شامل ہے اس میں۔ یہ مکمل آپ کے چہرے پر ہاتھ کو جانا چاہیے۔ اس کے بعد دائیں ہاتھ کے اوپر، پھر بائیں ہاتھ کے اوپر۔ تیمم میں بہت سارے، میں تقریباً باہر جب نکلتا ہوں، ریگستانوں میں جاتے ہیں شہر، 50 لوگوں سے پوچھ ڈالا، کسی نے تیمم کا طریقہ نہیں بتایا۔ الحمدللہ آپ لوگ تو بہت بہتر جانتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے ہاتھ یہاں تک مسا کریں گے، کوئی کہتا سر کا مسا کریں گے۔ ایک آدمی نے تو ریت لے کر کے ناک تک لے کے گیا کہ ایسے ناک میں لے جا کر کے ڈالیں گے جیسے پانی ڈالتے ہیں، پھر پیر پہ بھی پورا سمیٹنے لگا مٹی کو۔ اللہ رب العالمین نے ہر وہ چیز جو مسح کرنے کی ہے اس میں تخفیف ہے۔ تخفیف مسح کرنے والی چیز صرف ایک بار کی جاتی ہے۔ کتنی بار؟ ایک بار۔ اور دھلنے والی چیز میں آپ کو 1 2 3 تک اجازت ہے۔ تو اس طرح سے آپ تیمم کریں گے۔ جو دعا آپ وضو کے بعد پڑھتے ہیں وہی دعا تیمم کے بعد بھی پڑھیں گے۔ تو یہ تیمم کب کریں گے؟ جب پانی میسر نہ ہو، صحرا میں، میدان میں، جنگل میں، کھیت کھلیان میں، یا اپنے گھر میں موجود ہیں، دشمن کا خوف و ڈر ہے، کوئی بھی مشکل پیدا ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے پانی اگر حاصل کرنے میں آپ کو دقت ہے تو آپ کیا کریں گے؟ تیمم کر لیں گے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ تیمم کب کب کر سکتے ہیں آپ؟ تیمم جو ہے یہ وضو اور غسل دونوں کا بدل ہے۔ وضو اور غسل دونوں کا بدل ہے۔ کیا مطلب اس کا؟ اگر آپ کے پاس اتنا پانی ہے کہ صرف کھانا بنا سکتے ہیں یا پانی میسر نہیں ہے تو آپ تیمم کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، آپ کو غسل کی حاجت پڑ گئی، غسل کی ضرورت پڑ گئی، تو کیا کریں گے آپ؟ تب بھی تیمم کر کے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ گویا کہ حال جو ہے حدث اکبر اور حدث اصغر دونوں میں تیمم کرنا جائز ہے، دونوں میں آپ تیمم کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ تو دونوں شکلوں میں تیمم آپ کر سکتے ہیں اور آپ کے لیے جائز و درست ہے۔ وہ حدیث یاد ہوگی آپ کو، صحابہ اکرام کے 2 صحابہ گئے تھے نا میدان میں، ریگستان میں، ناپاک ہو گئے، ایک نے تیمم کر کے نماز پڑھ لیا، ایک نے سوچا کہ اللہ کے رسول نے بتایا کہ پانی نہ ملے تو تیمم کرو وضو کے لیے، دوسرے نے کہا نہیں، تو پورے زمین میں لیٹ گئے اور اس کے بعد نماز پڑھو۔ تو سوچے کہ قیاس کے انہوں نے غسل پر، اللہ کے رسول کے پاس آئے، واقعہ بیان کر، اللہ کے رسول مسکرائے، کہا نہیں تیمم کر لیتے تو کافی تھا، یہ لیٹنے اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو تیمم وضو اور غسل دونوں کے لیے آپ کر سکتے ہیں۔ جن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے انہی چیزوں سے تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ وضو کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے؟ خارج من السبیلین، پیشاب اور پاخانے کے راستے سے کوئی بھی چیز نکلتی ہے، پیشاب، پاخانہ، ہوا کا خارج ہونا، ٹھیک ہے، منی، مزی، ودی، حیض، نفاس، یہ تو غسل فرض کر دیتا ہے، استحاضہ، یہ ساری چیزیں جتنی بھی شکلیں ہیں پیشاب پاخانے کے راستے سے، اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے اور تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے اسی سے۔ اسی طرح سے گہری نیند سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، تیمم بھی ٹوٹ جائے گا۔ اونٹ کا گوشت کھانے سے اس سے وضو ٹوٹتا ہے، تیمم بھی ٹوٹ جائے گا۔ ٹھیک ہے، شرمگاہ کو ہاتھ لگانے سے بغیر کپڑے کے، اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے تو تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح سے اگر آپ کو پانی مل جائے تو تیمم آپ کا ٹوٹ جائے گا۔ آپ تیمم کر کے یہاں سے نکلے مسجد میں، راستے مسجد میں پانی مل گیا آپ کو، تو اب آپ تیمم سے نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ نماز سے پہلے آپ کو پانی میسر ہو گیا، آپ کو وضو بنانا پھر نماز پڑھنا ہے۔ لیکن اگر آپ نے نماز ادا کر لی
اور نماز کے بعد آپ کو پانی میسر ہو رہا ہے تو نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. صحیح ہے کہ نماز آپ کی ہو گئی. تو تمام چیزوں سے جس سے وضو ٹوٹتا ہے انہی سے تیمم بھی ٹوٹتا ہے. بس اس میں زیادہ ہے کہ پانی میسر ہو گیا تو آپ کا وضو تیمم ٹوٹ جائے گا. ایک تیمم سے کئی نمازیں آپ پڑھ سکتے ہیں. جیسے ایک وضو سے کئی نمازیں پڑھتے ہیں, الگ الگ تیمم کرنے کی بھی ضرورت نہیں. اگر تیمم برقرار ہے آپ کا تو ایک تیمم سے کئی نمازیں آپ ادا کر سکتے ہیں, کوئی اس میں حرج کی بات نہیں ہے. تو یہ ہو گیا تیمم کا مسئلہ. تیمم ہمارے لیے بہت ضروری ہے, چونکہ ہمارے معاشرے میں اگر آپ نگاہ دوڑائیں گے اور دیکھیں گے تو یقین مانیے کتنے لوگ ایسے ملیں گے کہ جانتے ہی نہیں ہے کہ اگر وضو نہیں بنا سکتے تو تیمم سے نماز ادا کر لیں. بس وضو نہیں بنا سکتے ہیں, پانی نہیں چھو سکتے ہیں, ڈاکٹر نے منع کر دیا تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کیسے وضو کریں اور کیسے تیمم کریں اور نماز کو ادا کریں. کیوں؟ اس لیے کہ سب سے آسان کام ہمارے معاشرے میں جو ہے وہ ہے نماز کا چھوڑ دینا. سب سے آسان کام. ذرہ برابر چھینک آئی نہیں, نزلہ و زکام ہوا نہیں کہ نماز چھوڑ دی, خلاص. پہلا کام ہوتا ہے, یہ پہلا حملہ ہے کہ نماز کو ہم ترک کر دیتے تو چھوڑ دیتے ہیں. اس لیے یہ بہت اہم ہے کہ نماز کو ہر حالت میں پڑھنی ہے. اللہ تعالیٰ نے رخصت دی آپ کو, پانی نہیں ہے تیمم کرو, سفر میں ہو قصر کرو, کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھو, بیٹھ کے نہیں لیٹ کے پڑھو, اشارے سے پڑھو. پانی تیمم کرنے کے لیے مٹی ریت کچھ نہیں مل رہا ہے, ویسے ہی نماز آپ پڑھ لو نیت کر کے. اس طرح سے آپ کی نماز میں کہیں بھی کہیں سے کہیں تک آپ کو چھوٹ نہیں ہے کہ ہم اس کو چھوڑ کے بیٹھ جائیں. تو یہ ہمارے لیے ضروری ہے. سردی کے موسم میں ایک بہت اہم مسئلہ جاننا ضروری ہے, وہ ہے موزے پر مسح کرنے کا مسئلہ. ٹھیک ہے, موزے پر مسح کا مسئلہ. موزہ ایک ہوتا ہے خف, ایک ہوتا ہے جورب. ٹھیک ہے, خف کہتے ہیں چمڑے کے موزے اور جورب کہتے ہیں نائلن اون وغیرہ کے موزے کو. دونوں پر آپ مسح کر سکتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خف پر مسح کیا. صحابہ کرام کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے جورب پر مسح کی ہے. غزوہ ذات الرقاع میں کپڑا لپیٹ لپیٹ کر لوگ جاتے تھے اور کپڑے کے چیتھڑے ہو جاتے تھے, پھر بھی اس پر مسح کرتے تھے. تو اگر کوئی یہ کہے کہ صرف خف پر مسح کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ نہیں کر سکتے ہیں تو اس کی یہ دلیل صحیح نہیں ہے, درست نہیں ہے اس کا یہ کہنا. کسی بھی طرح کا کپڑا جو آپ کے پیر کو ڈھانپ لے, جو آپ کے پیر کو چھپا لے, آپ اس پر مسح کر سکتے ہیں. سردی کا موسم ہو یا گرمی کا موسم ہو, اگر آپ موزہ پہنتے ہیں تو آپ اس پر مسح کر سکتے ہیں. اب ظاہر سی بات, سردی میں لوگ کثرت سے موزہ پہنتے ہیں, اس لیے اس مسئلے کو یہاں بیان کرنا ضروری تھا اور میں بیان کر رہا ہوں. موزے پر مسح کرنے کی کچھ شرطیں ہیں, ایسے نہیں آپ کر سکتے موزے مسح کرنا, کچھ شرط ہیں. کتنی شرطیں ہیں؟ کتنی شرطیں ہیں؟ اس کو تو بتانا چاہیے نا. ہاں, جب موزہ پہننا ہے تو پہلے وضو کرنا ہے. ٹوٹل کتنی شرطیں ہیں؟ 4 شرطیں ہیں. میں تو انگلی بھی اٹھا رہا ہوں, آرام سے دیکھ سکتے ہیں. کتنی ہے؟ 4 شرطوں کا پایا جانا ضروری ہے, تب موزے پہ مسح کر سکتے ہیں, ورنہ نہیں. ٹھیک ہے, پہلی شرط جو بھائی نے بتایا کہ آپ مکمل وضو بنانے کے بعد اس کو پہنیں. ٹھیک ہے, کامل طہارت کے بعد, یعنی وضو بنا کر کے پھر آپ اس کو پہنیں. دوسری شرط کیا ہے؟ کوئی بتائے گا ادھر سے؟ موزہ پاک ہو, یعنی موزہ ناپاک نہ ہو, نجس نہ ہو, موزہ پاک ہو. تیسری شرط کون بتائے گا؟ موزہ پھٹا نہ ہو. یہ کوئی شرط نہیں ہے, پھٹے موزے پہ بھی مسح کر سکتے ہیں آپ. مدت کے اندر آپ مسح کر سکتے ہیں. موزہ پر مسح کرنے کی مدت متعین ہے. مقیم کے لیے کتنا ہے؟ 24 گھنٹہ, یعنی 1 دن 1 رات. اور مسافر کے لیے کتنا ہے؟ 3 دن 3 راتیں, یعنی 72 گھنٹہ. موزے پر مسح کرنے کے لیے ضروری ہے کہ مدت مسح جو ہے, جو مدت ہے اس کے اندر اندر آپ کا مدت مکمل آپ کو اتارنا پڑے گا موزہ, پھر وضو بناؤ پھر پہنو.
और चौथी शर्त क्या है, कौन बताएगा? अगर टखना खुला हुआ है तो फिर वो मोजा नहीं है, वो तो एक फैशन है। जरूरी है कि मोजा जो आप पहने हो टखना ढका हो। अगर टखना खुला हुआ होगा तो उस पर आप मसा नहीं कर सकते हैं। चौथी शर्त यह है कि सिर्फ हादसे असगर में आप मसा कर सकते हैं, अकबर में नहीं। अकबर में तो गुस्ल फर्ज हो जाएगा। जिससे वजू टूटता है आपका, सिर्फ उसमें आप मसा कर सकते हैं बस। ठीक है, जैसे आपने वजू बनाया, मोजा पहन लिया आपने, अब उसके बाद 2 घंटे 4 घंटे 1 घंटे बाद आपको वजू टूट गया, लेकिन अभी आप मोजा नहीं उतारे तो उस पर मसा कर सकते हैं। ये चारों शर्तों का पाया जाना जरूरी है। लेकिन यहां एक चीज और है कि मसह की इब्तिदा कब से शुरू होगी, मुद्दते मसह कब से शुमार करेंगे। मिसाल के तौर पर आप फजर की नमाज के लिए उठे, आपने वजू बनाई, वजू बनाने के बाद आपने मोजा पहन लिया, नमाज आपने अदा कर ली फजर की, जोहर की नमाज में आप गए, जोहर की नमाज में जब आप पहली बार मसा कर रहे हैं, वहीं से मसा की इब्तिदा होगी। जब पहने जब से नहीं कि 24 घंटा आप फजर से जोड़ना शुरू करें, नहीं, जब से आप पहली बार मसा किए हैं, जब से आपकी मसा की मुद्दत का शुमार शुरू होगा। दूसरे दिन जोहर की नमाज तक आप मसा कर सकते हैं, यानी जोहर की नमाज से पहले पहले उसको उतारना पड़ेगा, धोना पड़ेगा, और फिर मसा का वजू बना करके पहनेंगे, फिर मसा शुरू करेंगे आप। ठीक है, ये मोजे पर मसा की मुद्दत है। 4 शर्तों का पाया जाना जरूरी है, और मुद्दते मसा उस वक्त से शुरू होगी जब से आप पहली बार मसा करेंगे। रही बात एक ये कि मोजा जो हम पहनते हैं और जिस पर हम मसा करते हैं, ये मोजा जो हम अपने कदमों को छुपाने के लिए पहनते हैं, और इसी तरह से वो मोजा जो जिसे टखने खुले हुए होते हैं, इसमें फर्क है। कभी भी आप ऐसे मोजे पर मसा ना करें जिसे टखने खुले हो और उसके बाद उस पर मसा कर लें, तो उस पर मसा नहीं होगा और आपकी नमाज भी नहीं होगी जब मसा नहीं होगा। मोजा के ताल्लुक से एक चीज और जान लें कि जो मोजा हम लोग और आप पहनते हैं और उसके बाद जिस पर आप पट्टी बांधते हैं, ठीक है, इसमें फर्क है थोड़ा सा। मोजे पर मसा करने का तरीका क्या है, आप अपनी उंगली को भिगोएंगे और पैर के सिरे में शुरू के हिस्से में रखेंगे और ऊपर की तरफ खींच देंगे, बस। कुछ लोगों को आपने देखा होगा ऐसे ऐसे ऊपर नीचे करते हैं ना, ये गलत है। ऊपरी हिस्से में रखेंगे, उंगली के पास ऊपर की तरफ ऐसे खींच देंगे, दाहिने हाथ से दाहिने पैर पर, बाएं हाथ से बाएं पैर पर, यह अफजल है। या दाहिने हाथ से दोनों पैर पर, इधर से उधर से भी कर लें, ठीक है। यह तरीका है मसा करने का। लेकिन अगर पट्टी आपके जिस्म में कहीं भी लगी हुई है तो आपके लिए जरूरी है कि उस पट्टी पर, मिसाल के तौर पर हाथ में पट्टी बंधी है, तो उस पर चारों तरफ से आप मसा करेंगे। मोजे पर सिर्फ ऊपर और पट्टी पर चारों तरफ से, ठीक है। ये याद रहे हमेशा, लोग पट्टी पे भी ऐसे ऐसे करके छोड़ देते हैं, ऊपर चारों तरफ से आप मसा करेंगे। मोजे का मुकाम पैर है, लेकिन पट्टी जिस्म के किसी भी हिस्से में अगर बंध जाए और डॉक्टर ना उतारने को कहे, जरर और नुकसान उतारने पर, तो आप उस पर मसा कर सकते हैं। मोजे पर मसा सिर्फ हदस असगर में कर सकते हैं आप, लेकिन पट्टी पर मसा आप अकबर असगर दोनों में कर सकते हैं। गुस्ल फर्ज हो जाए आप पर, तो पट्टी लग गई आपके हाथ में, तो आप उसको बचा करके नहा लेंगे और उस पर मसा कर लेंगे। मोजे पर मसा की मुद्दत मुतय्यन है, 3 दिन 3 रात, 1 दिन 1 रात। लेकिन पट्टी पर मसा की मुद्दत मुतय्यन नहीं, 1 साल तक अगर आपके जिस्म पर बंधा रहे तो आप उस पर मसा कर सकते हैं। मोजे के पहनने के लिए वजू शर्त है, लेकिन पट्टी के लिए वजू शर्त नहीं है। अब चोट लग गई तो पहले वजू बनाओगे फिर पट्टी बंधाओगे? आदमी भाग के डॉक्टर के पास जाता है। तो मोजे के लिए शर्त है कि वजू बना के पहने हो तब मसा कर सकते हैं, लेकिन पट्टी के लिए मसा जो है वजू शर्त नहीं है, बंध गया चाहे जितना दिन तक बांधे रहे। तो इसलिए ये फर्क का जानना हमारे लिए जरूरी है। जाहिर सी बात है, 3 चीजें हैं जिस पर आप मसा कर सकते हैं, एक मोजा, दूसरा
पट्टी और तीसरा पगड़ी। इन तीनों चीजों पर आप मसा कर सकते हैं। जरूरी है कि आप जो है मोजा और पट्टी के बारे पगड़ी के बारे में आता है कि बावजू हो के पहने। इसमें इख्तलाफ है कि पगड़ी वजू बना के पहने या वैसे पहन लिया तब भी मसा कर सकते हैं। जैसे किसी ने पगड़ी बांधा हुआ तो ऊपर से मसा कर सकते हैं। सही बात है कि वजू बनाए और उसके बाद पगड़ी बांध ले, उसके बाद नहीं खोलता वो, उसके बाद ऊपर से मसा कर सकता है वो। तो कायदा ये है कि जो जगह आपके जिस्म की खुली होगी उस पर आप मसा करेंगे, धुलेंगे उसको। जो जगह आपकी छुपी होगी उस पर आप मसा करेंगे। तो ये वजू, तयम्मुम और मस, ये तीनों चीजें ऐसी हैं जो ठंडी के मौसम में हमारी जरूरत पड़ती है, हमारी जिंदगी का एक हिस्सा है। यहाँ आखिरी बात कह के, वक्त शायद हो गया मुझे, आखिरी बात कह के मैं अपनी बात खत्म करता हूं। कुछ भाई हमारे ऐसे हैं कि तकवा की बुनियाद पर, अपनी ताकत और कुव्वत की बुनियाद पर मोजे पर मसा नहीं करते। क्या कहते हैं, अभी हमारे अंदर ताकत है, कुव्वत है, हम पैर धुल सकते, क्यों मसा करें। ये कि यकीनन पैर का धोना अफजल है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, यकीनन पैर धोना अफजल है। लेकिन अगर तमाम शराइत के साथ आपने मोजे को पहना है, तमाम शराइत के साथ, तो फिर अफजल क्या है कि उस पर मसा किया जाए। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको रुखसत दी है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुखसत पर अमल करने को अफजल करार दिया है। जैसे आप सफर जाते हैं मक्का, रास्ते में कितनी नमाजें पढ़ते हैं असर की? 2, 4 क्यों नहीं पढ़ते? इसलिए कि 2 पढ़ना अफजल है, कसर करना अफजल है बनिस्बत मुकम्मल नमाज पढ़ने के। ठीक है, अगर मोजा भी तमाम शराइत के साथ आप पहने हुए हैं तो आपके लिए अफजल है कि आप मोजे पर मसाह करें। उसको बार बार निकालना, धोना, पहनना, निकालना, धोना एक मशक्कत है। दूसरा, आप सुन्नत को नहीं चाहते कि सुन्नत पर अमल कर सके और सुन्नत की पाबंदी करें। ये सुन्नत है और इस अमल को करना चाहिए ताकि लोगों को पता चले कि ये सुन्नत है और इस पर अमल होना चाहिए। अगर हर कोई ऐसे निकाल के पैर धोता रहे तो ये सुन्नत नापैद हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। कौन सुन्नत पे अमल करेगा? हम ही और आप करेंगे, हम ही आपको देखेंगे तो हमारे बच्चे करेंगे, हमारी आने वाली नस्लें करेंगी। इसलिए सुन्नत को हम जरूरी कि जिंदा रखें। तो इसलिए मोजे पर मसा करें, चाहे वो नायलन का हो, चाहे वो ऊन का हो, कपड़े का हो। आजकल मार्केट में जो आता है, जितनी भी शक्लें हैं उन तमाम चीजों के हो, लेकिन इतना बारीक ना हो कि आपके पैर दिख रहे हो, इतना ज्यादा फटा हुआ ना हो कि मोजा लगे ही ना, ठीक है, या इसी तरह से इतना कट ना हो कि तखना खुला हुआ हो, तो एक अलग मसला है। लेकिन अगर आप तमाम शराइत के साथ मोजा पहने हुए हैं तो आपको चाहिए कि उस पर मसाह करें, सुन्नत को जिंदा रखें और रुखसत पर अमल करें। यही अफजल है और यही बेहतर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह ताला हम लोगों को सुन्नत को जिंदा रखने की तौफीक दे और ठंडी के मौसम में जो उसके फजाइल हैं, जो उसकी बरक़ात हैं, जो उसकी रहमतें हैं, अल्लाह ताला उन सबको समेटने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर व अहसन जज़ा। ये थे हमारे मोहतरम